الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا وإن شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم فهل عصيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وقد كرهوا وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم صدق الله ورسوله الله رب العالمين جل شانه عم نواله تبارك اسمه سورة محمد کے اندر صلى الله عليه وسلم ان آیات شریفہ میں جو کچھ ارشاد فرمایا ہے وہ بھی ایک طرف سے ایک جانب سے ہمارے لیے ہدایت کا بہت بڑا سامان رکھتا ہے
اگر میں یہ کہوں کہ ہماری اللہ تعالی نے حالت کو ان آیات میں بیان فرما دیا ہے تو کھوٹی بات نہیں ہوگی. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر قیامت تک کی ضروریات بیان فرما دی ہیں. ما فرقنا فی الکتاب من شیء, ہم نے اس کتاب کے اندر کسی چیز کو چھوڑا نہیں ہے. ان گوناگوں باتوں میں سے اور مضامین میں سے یہ آیات بھی ہیں. اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا, طاعت وقول معروف, اطاعت کی بات کرتے ہیں, بھلائی کی باتوں کا ذکر کرتے ہیں. فَإِذَا عَزَمَ الْأَمْرُ, جب معاملہ کانٹے کے اوپر آ جاتا ہے, معاملہ شدت اختیار کر جاتا ہے, عمل کرنے کے لیے وقت تیار ہوتا ہے, اس وقت اگر یہ کہے قول معروف, اچھی بات اور بھلی بات پر عمل کرنی چاہیے اور اطاعت کرنی چاہیے, ایسے وقت میں اگر کہے جب عمل کے لیے میدان تیار ہو, عمل کرنے کے لیے وقت موجود ہو, اس کا متعین وقت آ گیا ہو, اور پھر وہ کر کے دکھا دیں اور اللہ کے ساتھ سچے بن جائیں, تو بڑا اچھا رہتا ان کے لیے. لیکن یہ تو باتیں بناتے رہتے ہیں, آہ کہتے رہتے ہیں یہاں اللہ رسول کی اطاعت کرنی چاہیے. کون سی جماعت, کون سا گروہ ایسا ہے جو آپ کی نظروں میں گمراہ ہے اور پھر وہ اللہ رسول کی اطاعت کا نام نہ لیتا ہو؟ سب ہی لیتے ہیں. کیا شیعہ نہیں کہتے اللہ رسول کی اطاعت کرنی چاہیے؟ کہتے ہیں, لیکن خارج اسلام مانتے ہیں, اس لیے کہ وقت پر پھسل جاتے ہیں. جبریہ, قدریہ, یہ بھی اللہ رسول کا نام لیتے ہیں, لیکن اہل اسلام نے ان کو اسلام سے خارج مانا ہے. معتزلی لوگ, ان کو بھی اہل اسلام نے اسلام سے منحرف مانا ہے. اسی طرح اور جو دوسرے فرقے ہیں منکرین حدیث وغیرہ کے, وہ بھی اللہ رسول کا نام لیتے ہیں لیکن منمانی کر گزرتے ہیں. تو ہم اگرچہ عقیدے میں برے نہ ہوں لیکن دل میں منافق تو ہو سکتے ہیں. عقیدہ اچھا ہے, سمجھ اچھی ہے, جب اللہ رسول کا نام آتا ہے تو کہتے ہیں طاع وقول معروف, اطاعت کرنی چاہیے اللہ رسول کی, اسی میں ہماری بھلائی ہے, بھلی باتوں پر چلنا چاہیے, اسی میں ہماری خیر ہے. جس کہتے ہیں تو اللہ تعالی نے فرمایا, فَإِذَا عَزَمَ الْأَمْرُ, جب معاملہ عمل کے لیے تیار ہو اس وقت بھاگنا نہیں چاہیے, اس وقت اللہ کے ساتھ سچے ہوں, لَكَانَ خَيْرَ لَهُمْ, تو ان کے لیے بہتر ہے, تو ان لوگوں کے لیے بہتر ہے. جس کو اللہ بہتر فرمائے وہی بہتر ہے, ہم جس کو بہتر جانے وہ بہتر نہیں بدتر ہے. ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالی نے فرمایا, جس کسی خیر بھلائی کو امید مت رکھنا, ان باتیں کرنے والوں سے, یہ اچھی نیت رکھنے والوں سے, یہ عمل کے چوروں سے کوئی اچھی بھلائی کی بات, اچھی امید مت رکھنا. فَهَلْ عَسَيْتُمْ اِن تَوَلَّيْتُمْ اَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ, اللہ تعالی اگر ان کو والی بنا دے, حاکم بنا دے,
سردار بنا دے، مالدار بنا دے، معلوم ہے یہ کیا کریں گے، زمین میں فساد پھیلائیں گے اور ناطے رشتے کو کاٹ کے رکھ دیں گے. ان کا تکبر اتنا بڑھے گا کہ زمین میں فساد پھیلانے لگیں گے یہ لوگ. کون یہ باتیں کرنے والے، یہ اچھی نیت رکھنے والے، زبان سے اچھا بولنے والے، دل میں نفاق رکھنے والے اگر اوپر آ جائیں تو یہ سارے کاموں کو الٹ کے رکھ دیں گے. آج یہی ہو رہا ہے، ہم جن کو سمجھتے ہیں کہ بڑے اچھے خیالات، ارے خیالات سے کیا ہوتا ہے، عمل دیکھو اس کا کہ عمل کیسا ہے. ہم خیالات دیکھ کر دھوکہ کھا جاتے ہیں اور ایسوں کو حاکم بنا دیتے ہیں، سردار بنا دیتے ہیں، منتظم بنا دیتے ہیں، اپنے امر کا کفیل متکفل بنا دیتے ہیں. تو ایسے لوگوں کو دھوکہ نہیں کھانا. خیالات کو مت دیکھو، نیتوں کو مت دیکھو، عمل کو دیکھو. عمل کو اللہ تعالی نے ان نیت اچھی رکھنے والوں کا بیان فرمایا، کہتے ہیں کہ طاعہ وقول معروف فاذا عزم الامر فلو صدق الله لكان خير الله. کہتے ہیں کہ اطاعت کرو، اطاعت کرو، اطاعت کرو، اور اچھی بات کرو، بھلی بات پر چلو. لیکن جب معاملہ آتا ہے وقت کا، فیصلے کا، جب معاملہ آتا ہے آپ اس میں مقابلے کا، جب معاملہ آتا ہے بحث و تحقیق کا، اس وقت پھسل جاتے ہیں، پھسل جاتے ہیں. ایک انچ نہیں ہٹتے اپنی جگہ سے، ہوا حوث و خواہش سے، اپنے ہوا حوث خواہش سے، اپنی طبیعت سے، اپنی منشا سے، اپنی من مانی سے ایک انچ ہٹنے کے لیے تیار نہیں. فلو صدق اللہ لکان خیر لہم. اگر یہ لوگ اللہ تعالی کے بارے میں سچے ہوتے، اللہ تعالی سے سچائی کا معاملہ رکھتے، لکان خیر لہم، تو ان کے لیے بہتر ہو جاتا، سارے دلدر دور ہو جاتے ان کے. اللہ رب العالمین نے بتایا اپنے ایمان والے بندوں کو کہ دھوکہ مت کھانا ایسے لوگوں سے. فہل عصیتم ان تولیتم ان تفسدوا فی الارض وتقطعوا ارحامکم. ہر اچھی نیت رکھنے والے، میٹھا بول بولنے والے، ظاہر داری کرنے والے، اچھے خیالات رکھنے والے، بد باطن اور نفاق چھپانے والے عمل چور سے اللہ تعالی نے براہ راست خطاب کیا ہے، براہ راست خطاب کیا ہے. فرمایا فہل عصیتم، تم لوگ ایسے ہو، ان تولیتم، اگر تم والی بن جاؤ، صاحب معاملہ بن جاؤ، حاکم سردار مالدار بن جاؤ، منتظم بن جاؤ، تو کیا کرو گے تم؟ تفسدوا فی الارض، زمین میں فساد پھیلا کے رکھ دو گے، سارے معاملات کو الٹ کے رکھ دو گے، سیدھی چیزوں کو بھی تم الٹا کر دو گے. وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ، اور تم ناطے رشتوں کو بھی کاٹ ڈالو گے. یہ تکبر کا تمہارے حال ہوگا. جب آدمی کا تکبر بڑھ جائے تو پھر ایسی چیزیں سوچتی ہیں اسے کہ زمین میں فساد کرنے لگتا ہے، ناطے رشتوں کو توڑ دیتا، کچھ بھی نہیں سمجھتا ہے. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا افلا يتدبرون القرآن ام على قلوب اقفالها. قرآن مجید میں غور کیوں نہیں کرتے؟ قرآن مجید کی باتیں سنتے کیوں نہیں؟ اس میں جو احکام، فرائض، واجبات اللہ نے بتائے، اس کے اوپر عمل کیوں نہیں کرتے؟ ام على قلوب اقفالها، یا ان کے دلوں کے اوپر تالے لگے ہوئے ہیں، ان کے دروازے بند ہیں، دل کے تالے لگ گئے ہیں، بالکل دلوں کو بند کر لیا ہے. یہ مخلوق خالق کو بھی نہیں پہچانی، یہ مرزوق رازق کو بھی نہیں پہچانا، یہ عابد معبود کو نہیں پہچانتا، یہ بندہ اپنے مولا کو نہیں پہچانتا کہ کون سے یہ تالے لگ گئے ہیں، کس طرح دلوں کو بند رکھا ہے اس نے.
ಹಾಗೆ ಅಲ್ಲಾ ತಾಳನ ಹೊರ್ಮಯ ಎಲ್ಲದೀನ ಮಗರ್
لے جانے نوشا، مگر لے جانے نوشا اس کو سوئے گورستان، جنازہ بھیک کا مسجد سے اس کے گھر کو آتا ہے، بھیک کا جنازہ، چندے کا جنازہ اس کے گھر آتا ہے، چاہے سردار ہو چاہے کوئی بھی ہو. بڑا نادر مضبوط بانا ہماری یہاں لکھتا ہے باسط نوشا صاحب نے، مگر لے جانے نوشا اس کو سوئے گورستان، جنازہ بھیک کا مسجد سے اس کے گھر کو آتا ہے. تو اس طرح ہماری حقیقت ہے، پیدا ہوا تو ننگا بھوکا پیدا ہوا، یعنی فقیر محتاج پیدا ہوا، اور جا رہا ہے تو بھیک کے جنازے. اسی لیے اللہ تعالی نے فرمایا کہ یا ایھا الناس انتم الفقراء الى اللہ، اے لوگو تم سب اللہ کے فقیر ہو، واللہ هو الغنی الحمید، اللہ ہی غنی اور بڑا محمود ہے، بڑی حمید، بڑے محمود صفات کا ہے اللہ رب العالمین، بزرگ ہے، تم لوگ فقیر ہو، اللہ تعالی غنی ہے، تو پھر فقیر کیوں نہیں بنتے ہیں؟ غنی بننے کی اور تکبر کرنے کی کیوں سوچتے ہو؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَكَيْفَ إِذَا تَوَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ. اس وقت کیا حال ہوگا جب فرشتے لوہے کے آنکڑے ڈال کر اس کی روح کو کھینچیں گے، بری طرح سے کھینچیں گے. یہ ایمان والے کے لیے نہیں ہے، یہ دنیا میں اللہ تعالی کو بھول جانے والے، باتیں بنانے والے، خیال و نیت اچھی رکھنے والے، دل میں نفاق رکھنے والے، عمل کے لیے اپنی جان کو لگ نہ چلانے والے کے لیے اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا ہے کہ فرشتے اس کو خوف کر رہے ہوں گے. یضربون وجوہہم وادبارہم، اور ان کے چہروں کو اور ان کی پیٹھوں کو مار رہے ہوں گے. اللہ حافظ، فرشتوں کی مار، ان کے مکے اس کی پیٹ اور اس کے چہرے کے اوپر پڑ رہے ہوں گے، مرتے ہوئے کے چہرے پر. اس وقت کیا حال ہوگا تیرے تکبر کا اور تیری اس دنیا کا؟ یضربون وجوہہم وادبارہم، اللہ تعالی نے فرمایا کہ یہ سزا بے وجہ نہیں ہوگی، اس کی بھی وجہ ہے. ذالک بانہم اتبعوا ما اسخط اللہ، یہ لوگ ایسے سامان کے پیچھے لگ گئے تھے جس سامان نے اللہ کو ناراض کر دیا، ایسی چیزوں کے پیچھے لگ گئے تھے کہ ان چیزوں نے اللہ کو ناراض کر دیا، ایسے مسلکوں کے پیچھے لگ گئے تھے کہ ان مسلکوں نے اللہ تعالی کو ناراض کر دیا. ذالک بانہم اتبعوا ما اسخط اللہ، انہوں نے ایسی چیزوں کے پیچھے اپنی زندگی برباد کی کہ جن چیزوں نے اللہ تعالی کو ناراض کر دیا. فاحبط اعمالہم، ان کے عمل برباد ہو کے رہ گئے، برباد ہو گئے ان کے. یہی تو ہے کہا کرتے تھے کہ سنطیعکم فی بعض الامر، ہم تھوڑی چیزوں میں اطاعت کر لیں گے تمہاری، جمعہ میں شریک ہو جائیں گے، عید میں شریک ہو جائیں گے، تھوڑی چیزوں میں شریک ہو جائیں گے. تو یہ تھا ان کا نفاق کہ تھوڑی چیز کا ایمان تھا اور پوری چیز سے بے ایمان تھے، ذرا سی چیز کے اوپر عمل تھا اور پوری چیز کو ناقابل عمل سمجھ لیا تھا انہوں نے. تو اللہ تعالی نے اس کی یہ سزا دی کہ ان کی موت بھی خراب، آخرت بھی خراب، دنیا بھی برباد. تو پروردگار نے سورہ محمد کے اندر اللہ تعالی نے یہ رودات بیان کی، یہ حالت بیان کی ہماری کہ ظاہر داری چھا کر رہ گئی، ظاہر داری، بس ظاہر میں کہتے رہتے ہیں کہ ہم کو اللہ کی اطاعت کرنی چاہیے. آج کیا یہ حال ہمارا نہیں ہے؟ کون سا ایسا مسلمان ہے کہ جو یہ نہ کہتا ہو کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنی چاہیے؟ بے نمازی بھی یہی کہے گا،
بے روزہ بھی یہی کہے گا، زکات چور بھی یہی کہتا ہے، اسی طرح سے وہ شخص جس کو بری لتیں بری عادتیں پڑی ہوئی ہیں، نشل جی ہے، نشے باز ہے اور جوئے باز ہے، وہ بھی یہی کہتا ہے کہ اللہ رسول کی اطاعت کرنی چاہیے. اب اس کہنے سے فائدہ کیا؟ یہ کہنا دفاع کے اوپر مبنی ہے، یہ بہت ہی خراب چیز ہے. وہی چیز ہمارے اندر بھی آتی چلی چلی جا رہی ہے. اللہ رسول کی اطاعت کرنی چاہیے، اس سے بھی آگے بڑھ کر ایک بے نمازی بے روزہ آدمی کہتا ہے میں مسلمان ہوں، میں مسلمان ہوں. مسلمان کے معنی فرما بردار. اب یہ فرما بردار ہے کہ نہ فرما؟ صریحاً جھوٹ بول رہا، بالکل جھوٹ بول رہا ہے. اسی طرح سے ایک اٹھ کر کہتا ہے کہ میں اہل سنت والجماعت ہوں. کیا کہتا ہے؟ اہل سنت والجماعت ہوں، سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر چلنے والا، اور جب والجماعت جماعت صحابہ کے اوپر چلنے والا. اور کام دیکھیں تو کیا کرے گا معلوم؟ ناچنا گانا اور ڈول بجانا، تاشے بجانا، ناچ رنگ میں شریک ہونا، چادریں چڑھانا، پھول چڑھانا، قبروں کے اوپر سجادہ نشینی کرنا، دوسروں کو ڈھکنا، کیا یہی سنت محمدی میں؟ کیا یہی جماعت صحابہ میں عمل تھا؟ اسی طرح سے کھچڑے پکانا اور بارہ وفات بنانا، یوم پیدائش بنانا اور روحوں کے لیے حلوے ماٹے تیار کرنا، کیا یہ سنت والجماعت کے کام ہے؟ سنت والجماعت کے کام ہے یہ. اسی طرح سے کہا جاتا ہے کہ ہم لوگ اہل حدیث ہیں، اذان ہوتی رہے وہاں تجارت ہوتی رہے گی، اذان ہوتی رہے تجارت ہوتی رہے گی، دکان بند نہیں ہوگی، نماز کے لیے نہیں اٹھے گا. رمضان کا مہینہ جاری ہے لیکن اس کا کھانا پینا بھی جاری ہے، تو کیا اسی کو اہل حدیث ہونا کہتے ہیں؟ ایک تو بے عمل، پھر اس کے بعد میں یہ دعویٰ کرنا کہ ہم اہل سنت والجماعت ہیں، ہم اہل حدیث ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا یہ خالی اطاعت کا بھرم جو ہے، اور یہ اچھی بات کے اوپر چلنے کی جو حکمت بیان کی جاتی ہے، اچھی باتوں کے اوپر چلنے کی تلقین کی جاتی ہے، یہ سب زبانی جمع خرچ ہے. عمل کر کے دکھاؤ، اللہ رب العالمین کی یہاں عمل کے سوا چارہ نہیں ہوگا. وَمَن بَطَّلَ بِهِ عَمَلَهُ لَمْ يُسْرِعْ بِهِ نَسَبُهُ. اللہ تعالی کی یہاں جس شخص کو عمل نے پیچھے ڈال دیا تو اس کا نسب حسب کوئی کام نہیں آئے گا، وہ آگے آ ہی نہیں سکے گا. ایک مرتبہ دیکھا گیا ایک بہت ہی بوڑھا آدمی، بہت بوڑھا آدمی اپنی سواری کے اوپر سوار ہو کر جا رہا ہے، راستہ طے کر رہا ہے. چند لوگ ملے، دیکھا کہ گرمی سے نڈھال، سفر سے پریشان بوڑھا چلا جا رہا ہے. تو کہا کہ آپ کہاں تشریف لے جا رہے ہیں؟ اس نے کہا کہ میں جہاد میں جا رہا ہوں، فلاں جگہ جہاد ہے، اعلان ہو چکا ہے، میں اس میں شریک ہونے کے لیے جا رہا ہوں. تو اس سے کہا گیا کہ کتنے بڑھاپے میں اتنی پریشانی اٹھا کر آپ جہاد میں جا رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ بیٹے تم نے کیا قرآن مجید کے اندر یہ آیت نہیں پڑھی کہ انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا باموالكم وانفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم ان كنتم تعلمون. اللہ کے راستے میں نکلو ہلکے نوجوان بھی، چست نوجوان، وثقالا و بھاری جسم والے بوڑھے بھی، اور اللہ کی راہ میں جہاد کرو جان کے ساتھ مال کے ساتھ، یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر سمجھتے ہو. اگر سمجھتے ہو تو تمہارے لیے یہ چیز بہتر ہے. تو جہاں بھی آپ دیکھیں گے قرآن مجید میں اللہ تعالی نے جگہ جگہ عمل کی طرف اللہ تعالی نے ہم کو متوجہ کیا ہے، ہمیں دھیان دلایا ہے کہ عمل کی طرف خاص بات رکھو. اور جو زبان سے باتیں ہوتی ہیں
کسی کو دھوکہ دینے کے لیے اللہ رسول کا نام استعمال مت کرو, اطاعت کا اور اچھی باتوں کا نام استعمال مت کرو دھوکہ دینے کے لیے. آج وہی دھوکہ چل رہا ہے. اللہ رسول کا نام ہے, اللہ کے راستے میں نکلو, نماز پڑھو, نماز میں برکت ہے. لیکن جب اس کی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم یاد دلایا جائے کہ دیکھو نماز اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح پڑھنے کو کہا ہے, تو وہ اسی وقت ناراض ہو جائے گا اور ہٹ جائے گا اور کہے گا کہ ہے یہ کیسی بات بتا رہے ہو. چاہے جتنا آپ بخاری کا حوالہ دیجئے, چاہے مسلم کا حوالہ دیجئے اور چاہے اللہ رسول کا حوالہ دیجئے, وہ اللہ رسول کے راستے میں نکلنے والا, وہ گشت کرنے والا, وہ اللہ رسول کے راستے میں نماز کی تنقید کرنے والا جب اللہ رسول کا حوالہ دیکھے گا نماز کے اوپر, تو ایک دم سے سرک جائے گا کہ نہیں ہم یہ نہیں کرتے, ہمارا واسطہ پڑا ان لوگوں سے, اچھی طرح سے واسطہ پڑا. میں ڈھکی چھپی بات نہیں کہنا چاہتا, نماز کے لیے کھڑے ہو تو پاؤں سے پاؤں, ٹخنے سے ٹخنا, گھٹنے سے گھٹنا اور کاندھے سے کاندھا مل جانا چاہیے. ابھی اگر کسی ایسے آدمی کو جو انہی کی جماعت میں ہو, انہی کے کام میں ہو, اس کو بتا دیجئے یا اس کے پاؤں سے پاؤں ملا دیجئے تو یوں کر رہا ہے جیسے بچھو نے کاٹ دیا, بھائی اللہ رسول کا نام کائے کو دیتا, پھر یہ کائے کو ملے پہلے اللہ رسول کے نام کی. ہونا یہ چاہیے تھا کہ کوئی بھی حدیث دکھا دے, کوئی بھی اللہ رسول کی بات دکھا دے, اس کو تو اور بھی ماننا چاہیے تھا, کیونکہ اللہ کے راستے میں نکلتا ہے, نماز کی تلقین کرتا ہے, نماز کی اصلاح کراتا ہے, کوئی بھی اللہ رسول کا کلام دکھا دے تو اسے بے چون چرا ماننا چاہیے تھا. لیکن یہ اپنی جگہ پر اتنا ہٹ دھرم ہے کہ خود اس کے حضرت جی کی بات دکھا دو اگر نہیں مانے, ہرگز نہیں مانے, اور اگر کرنے کے لیے جاؤ ایک دم ہٹے گا جیسے اس نے بچھو نے مار دیا. یہ اللہ رسول کا نام استعمال کرنا بہت غلط تھا, بڑی غلط. انہیں حضرت جی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے 8 رکعت نماز پڑھی جاتی تھی, حدیث سے یہی ثابت ہے. ابو یعلیٰ کی حدیث انہوں نے سند حسن کے ساتھ بیان کر دیے, تراویح کے بیان بھی اس کا کہیں پتا بھی نہیں. اب اسی نماز کی اصلاح کرنے والے, اسی تبلیغ جماعت میں جانے والے کو اگر بتایا جائے کہ 8 ہی رکعت صحیح ہے, کیسے ہو سکتا ہے, ارے حضرت جی نے تیرے لگا, نہیں مانے گی پھر کہ اللہ رسول کا نام استعمال کرنا یہ کوئی اچھی بات نہیں, یہ کوئی اچھی بات نہیں. اسی طرح سے اگر اس کو کہا جائے کہ دیکھ رفع الیدین کے متعلق بھی لکھا, یہ میں بسادت کہہ رہا ہوں کہ کوئی اختلافی باتیں اکھاڑنے کی مجھے کوئی شوق نہیں, کیونکہ ایک جماعت ہماری ہے جماعت اسلامی کے نام, وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ فروعی باتوں میں لگے رہتے ہیں. اگر ان سے کہو کہ جماعت سے نماز پڑھو, یہ فروعی بات ہے, اسی میں اسلام نہیں رہ گیا. ارے بھائی دیکھو تختے سے نیچے پائجامہ جا رہا ہے, ارے یہ فروعی بات ہے, اسلام اسی میں نہیں رہ گیا. ارے انگریزی بات مت رکھو, تو کہ یہ فروعی بات ہے, اسی میں اسلام نہیں, کیونکہ تیرے باپ کے گھر میں اسلام رہ گیا. ایک ایک چیز ایک ایک شاپ کاٹتے چلے جاؤ اور تنا کھڑا رہ جائے, اس کو کہو کہ اسلام کی ہے, یہ اسلام ہے تو ان کی یہاں تو یہ موجود ہے کہ اسلام اسی میں نہیں رہ گیا. بھائی اسلام کس میں رہ گیا ہے کہ عورت اگر کھڑی ہو پاکستان میں تو اس کی تائید پوری طرح سے کرے, یہاں عورت حاکم ہو سکتی ہے, فاطمہ جنا کے اوپر کیا تھا. حالانکہ اسلام کے اندر قانون ہے کہ عورت حاکم نہیں ہو سکتی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدعا دی, منع فرمایا, لیکن اس کو کہتے ہیں کہ ہاں جائز ہے. اگر خمینی آ جائے وہ شیعوں کا ہو تو وہ کہتے ہیں کہ ہاں یہ جائز ہے, اسلامی انقلاب لایا. وہ جو تمام صحابہ کو گالیاں دیتا ہے, 3 صحابہ کو چھوڑ کر تمام صحابہ کو گالیاں دیتا ہے, مرتد مانتا ہے, اسلام کو کھوٹا
ये कुरान मजीद को खोटा मानता है उसको ये लोग सच्चा मानते हैं, इसको ये लोग सच्चा, और फिर भी अल्लाह रसूल का नाम, फिर भी अल्लाह रसूल का नाम। ये कहेंगे कि इस्लाम जो है पूरा का पूरा होना चाहिए, उसी पूरे इस्लाम में ऐसा अगर हम कुछ बातें दिखाए इसी में इस्लाम थोड़ा ही रह गया। तो मैं अर्ज ये कर रहा हूं कि शरह सदर के साथ, खुले सीने के साथ अगर किसी ने अल्लाह रसूल को माना है तो वह खुदा वो आलम हदीस की मुहद्दिसीन से साहबा फिरात से गिरोह चला रहा है। इनको अगर ये कह दिया जाए कि ये बात गलत है हदीस इस तरह से, तो उसी वक्त छोड़ देंगे, उसी वक्त छोड़ देंगे। अगर उनसे ये कहा जाए, अभी तक लोग दुआ मांगा करते थे हर नमाज के बाद दुआ, हर नमाज के बाद दुआ, और इससे पहले इज्तिमाई दुआ भी होती थी, आपकी इसी मस्जिद में इज्तिमाई दुआ हुआ करती थी, हुआ करती थी कि नहीं, नहीं मालूम। मौलाना फजल रहमान रहमान के जमाने में झगड़ा हुआ तो उससे पहले इज्तिमाई दुआ हुआ करती थी। ये बताया गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इज्तिमाई दुआ नहीं मानी, नहीं मानी, नहीं मांगी, इज्तिमाई दुआ निकल दी गई, यहां से दुआ निकल दी गई। लेकिन जो अल्लाह रसूल का नाम लेते हैं वहां देखिए बड़े मजे से दुआ मांगी जाती है। ये तो जान लीजिए खुद उनके आदमी जो कहे कि ये मुनकर है, ये गलत है, ये मनगढ़ंत है, उसको भी छोड़ने को तैयार। मिसाल के तौर दुआ मांगी जाती है तो हम क्या मांगते हैं कि अल्लाह मान तो सलाम मोमिन का सलाम, और क्या करते हैं हय्यना रब्बना बिस्सलाम इलैका यरजु सलाम, ये और जुमले मिलाते हैं। इन जुमलों के मुताबिक अल्लामा तैबी हनफी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि लम यस्बुत मिनन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये जुमले साबित थे, अल्लामा अंत सलाम व मिनका सलाम तबारक तैयार लिखा। ये मुस्लिम शरीफ में दो जुमले और मिला देते हैं। तो अब उनसे जब कहा जाए कि ये मनगढ़ंत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है, बल मुख्तलफ बाद कसास, बल्कि बाज कहानी कहानी घड़ने वालों ने ये जुमले भी घड़ लिए, मिला दिए, और इसको अल्लामा तैबी हनफी रहमतुल्लाह अलैह ने हाशिया मिश्कात में लिखा है, तब भी नहीं माने, तब भी नहीं छोड़ेंगे। आप तो आप तो नमाज पढ़ाने वाले इमाम है, आइम्मा नहीं छोड़ सकते। वजह क्या है कि आदत है अल्लाह रसूल का नाम लेने की जबान से और दिल में मुनाफकत रखने की। ये मुनाफकत का गुबार सदियों से जम गया, जम गया है, मगर मालूम नहीं किस लिए ये जमात है अल्लाह रसूल का नाम लेती है। तो बात समझ में यही आई कि अभी तीन सदियों से एक फिरका, एक ताइफा ऐसा पैदा हुआ अल्लाह ताला की तरफ से कि जिन्होंने हदीस अरब से लाके फिर यहां पढ़ाने शुरू किए दुस्तान मौलाना अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह। फिर इसके बाद में चलते गए, फिर हदीस का रिवाज होता गया, मंतिक और फलसफे की इस्तिलाह खत्म होती गई और इन विचारों को मार भी पड़ती गई। लेकिन थोड़े ही दिनों में ये ईमान की आवाज थी, ये डबल आवाज थी, ये असली आवाज थी, बहुत से लोगों ने कबूल किया हिंदुस्तान में, मशरक में, बंगाल तक और मगरब में गुजरात तक और शिमाल में कश्मीर तक और जुनूब में चारों रियासतों के अंदर ये लोग फैल गए अल्लाह रसूल की आवाज देने वाले। तो देखा कि सबसे ज्यादा डबल पुरकशिश और जिंदगी से भरपूर दावत ये अल्लाह रसूल का नाम। तो अब दो जमातों ने अपना लिया, दो जमातों ने अपनाया उसको अल्लाह रसूल का नाम। देखिए उनके वार्ड तब्दील में अल्लाह रसूल का नाम होता है, लेकिन जब अमल का मौका आता है तो ऐसे भिदकते भड़कते हैं कि अन्नहुम हुमरुन मुस्तनफिरा, गोया के गधे हैं भिदके हुए, फर्रत मिन फसवरा, जो अपने खूंटे से रस्सी तोड़ा के भागा है, बल युरीदु कुल्लु इमरिन मिनहुम अन युता सुहुफन मुनशरा, हर एक यही चाहता है कि उसकी अलग किताब हो, अलग मसाइल हो, उसका अलग मजहब हो। अलग मजहब रखने के बाद अल्लाह रसूल का इस्तेमाल करना ये बहुत गलत बात है, उसी को अल्लाह ताला ने फरमाया ताअ व कौलु मारूफ
کہتے ہیں کہ اطاعت کرو اللہ رسول کی، اچھی بھلی بات کو مانو. فَإِذَا عَزَمَ الْأَمْرُ، جب معاملہ آتا ہے تحقیق کا، عمل کا، جب میدان تیار ہوتا ہے، فَلَوْ صَدَقَ اللَّهُ لَكَانَ خَيْرَ اللَّهُ، اس وقت اگر یہ سچے رہتے، سچائی کے ساتھ قبول کرتے، سچائی کے ساتھ عمل کرتے، لَكَانَ خَيْرَ اللَّهُ، تو ان کے لیے اچھا ہوتا، بھلا ہوتا، بہتر ہوتا. لیکن یہ لوگ اب فیصلہ فساد پھیلا دیں گے، اللہ رسول کے خلاف سب سے کروائیں گے، ناطے رشتے تک توڑوا ڈالیں گے. اللہ سے دعا ہے کہ پروردگار ہم کو پہلے دل کی کشادگی عطا فرمائے اور پھر قبول کرنے کا مادہ عطا فرمائے. اللہ رسول کا اعتراف دے، پروردگار ہم کی آواز پر لبیک کہنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قول